Bismillahirrahmanirrahim. Date was Bah, Shiza Sasu, class 4th primary, subject Urdu, topic Tashib. Amin. Question and answer. Rozana ek seb khana kyun fayda mand hai? Mukjawab. طبی ماہرین کے مطابق سیبوں کے روزانہ استعمال سے انسان کئی طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتا ہے. سوال نمبر 5. حصہ الف کے ہر جملے کا دوسرے حصہ ب میں تلاش کر کے جملے مکمل کیجیے. گوڈنک جملہ. سیب ایک بہت ہی قدیم میوہ ہے. یس یس سیب یس واریا پرون میوہ. کشمیر کے سیب انتہائی میٹھا ہوتے ہیں. تریم. سیبوں کے اندر طبی لحاظ سے کئی فوائدے ہیں. لیسن تو باقی کرو اس نو لیسن.